بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم ویورز. بینک الحبیب نے بھی اپنے پاور ریٹس میں اضافہ کر دیا ہے جو کہ 1 مئی 2023 سے نافذ العمل ہوں گے. ان کے پاور ریٹس بالترتیب کچھ اس طرح سے ہیں. ٹرائی یور کالر اکاؤنٹ 19.5% جو کہ پہلے 18.5% تھا. سیونگ بینک ڈپازٹ, منتھلی پروفٹ پلان, انہینسڈ سیونگ اکاؤنٹ, الحبیب منتھلی سیور اکاؤنٹ, الحبیب وومن اکاؤنٹ, الحبیب وومن ڈیجیٹل اکاؤنٹ, الحبیب سینئر سٹیزن اکاؤنٹ, الحبیب پینشنر سیونگ اکاؤنٹ, الحبیب آرم فورس اور الحبیب آسان. تو ان سب کے جو پروفٹس ہیں وہ 19.5% ہیں. صرف اور صرف جو ہے وہ یہاں پہ سینئر سٹیزن اور پینشنر کا جو پروفٹ ہے وہ 19.75% ہے, باقی سب کا 19.50% ہے. اسی طرح جو الحبیب منتھلی سیور ہے وہ 19.60% اس کا منافع ہے. الحبیب ینگ سیور اکاؤنٹ کا منافع اگر 5 لاکھ سے انویسٹمنٹ کم ہے تو 19.75% ہے, اور اگر آپ کی انویسٹمنٹ 5 لاکھ سے اوپر ہے تو 19.5% آپ کو منافع دیا جائے گا. اسی طرح اسپیشل نوٹس ڈپازٹ جو کہ 7 اور 30 دن کے لیے ہوتا ہے اس کا 15% منافع ہے. الحبیب ضمانت اکاؤنٹ کا 19.5% ہے. الحبیب سالانہ منافع اکاؤنٹ کا 20.25% منافع ہے, اور الحبیب ماہانہ منافع اکاؤنٹ پہ 1 سال کے اوپر 20% منافع ہے, 2 سال پہ 16, 3 پہ 14, 4 پہ 14 اور 5 پہ 13% ہے. الحبیب اسپیشل سیور پہ 1 پہ 14, 2 پہ 14, 3 پہ 14 ہے. اس کے بعد فکس ٹرم ڈپازٹ اکاؤنٹ آتے ہیں, 1 کے اوپر 19.5 ہے, 3 منتھ کے اوپر بھی 19.5 ہے, 6 منتھ کے اوپر 19.75 ہے, 1 سال کے اوپر 20.25 ہے, 2 سال کے اوپر 16.10, اسی طرح 3 سال اور 4 سال کے اوپر 14.10 اور 5 سال کے اوپر 13.10% منافع آپ کو دیا جاتا ہے. منافع کیلکولیٹ کرنا بہت ہی زیادہ آسان ہے. یہاں پہ جو آپ کو پروفٹ بتایا جاتا ہے یہ سالانہ کی بنیاد پہ ہوتا ہے. اگر آپ 1 لاکھ کی انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو آپ یہاں پہ اگر اگزامپل لیں 19.50% منافع ہے تو آپ اس کو ضرب دے لیں گے 19.50% سے, تو یہ آپ کا منافع آ جائے گا 19,500 روپے. 19,500 روپے یہ آپ کا سالانہ منافع ہے. اس کا اگر آپ لوگ ماہانہ نکالنا چاہتے ہیں تو اس کو آپ 12 پہ تقسیم کر لیں گے تو یہ آپ کا ماہانہ کا منافع آ جائے گا 1,625 روپے. اب اس میں سے آپ کا ٹیکس بھی کٹے گا. اگر آپ فائلر ہوں گے تو 15%, فائلر سے مراد وہ ہوتا ہے جو ٹیکس اپنا دیتے ہیں, جو ٹیکس اپنا نہیں دیتے ہیں وہ 30% دیں گے. فار ایگزامپل آپ فائلر ہیں تو اس میں سے -15% آپ لوگ نکالیں گے تو یہ آپ کا ٹیکس نکل جائے گا اور یہ آپ کا ماہانہ منافع بن جائے گا. اسی طرح آپ لوگ جب وہ اگر آپ زیادہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو آپ اس کو ضرب دے لیں گے, یا آپ اسے خود بھی آپ کیلکولیٹ کر سکتے ہیں. آج کے لیے بس اتنا ہی. مزید ویڈیوز کے لیے بزنس ود علی یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. بہت شکریہ.